मज़हर अब्बास साहब, जिस तरह अभी बेनज़ीर ने भी कहा और फैसल ने तो खुलकर कह दिया, वो समझते हैं कि जिस तरह से इंटेलिजेंस ब्रीच हुआ है ईरान के अंदर, जिस तरह से सॉफ्ट टारगेट बन गया एक तरह से ईरान, और झांसे में आ गया सादा अल्फाज में अमेरिका और इसराइल के, तो अब सुप्रीम लीडर को रिज़ाइन कर देना चाहिए। क्या आप समझते हैं ये दुरुस्त अप्रोच होगी यहाँ से फॉरवर्ड? और फिर ऑफ कोर्स हमारा बड़ा सवाल, क्या आपको फैलती भी लग रही है जंग या रुक जाएगी? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि हम ज़ाहिर है, हमारी बिल्कुल फैसल ने ठीक कहा कि हमारा असेसमेंट ही हो सकता है, हम दूर से बैठे इस चीज़ को एनालाइज ही कर सकते हैं। लेकिन क्या बदकिस्मती है कि हम जिस दुनिया में रह रहे हैं वहाँ जंगों की बुनियाद पे इलेक्शन लड़े जाते हैं। यानी आप भारत देख लें कि जब भारत में इलेक्शन करीब आते हैं तो कोई ना कोई जो है इस तरह की सूरत हाल क्रिएट की जाती है, एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट्स, ताकि इलेक्शन जीत जाएँ। इसराइल में देख लें आप कि या फ़लस्तीन को टारगेट किया जाता है या ईरान को टारगेट किया जाता है ताकि इलेक्शन जीते जाएं। उसमें आप इवन अमेरिकन उसको देख लें आप उसमें। लेकिन मेरा ख्याल है कि शायद हम मुझे नहीं पता कि इस बात में कितनी हकीकत है कि इस हद तक मोसाद का इंटेलिजेंस नेटवर्क विद इन ईरान है। बहुत से तरीक़े होते हैं इंटेलिजेंस गैदरिंग के। टेक्नोलॉजी जिस मकाम पे पहुंच गई है उस मकाम पे जो टारगेट किए जाते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि किसी इंटरनल इंटेलिजेंस नेटवर्क पे ही किए जाएं उसमें, लेकिन ऐन मुमकिन है। ईरान का प्रॉब्लम क्या है? ईरान में सुप्रीम लीडर फ़र्ज़ करे रिज़ाइन करेंगे तो कौन होगा उसके बाद सुप्रीम लीडर? उसके बाद ये तो नहीं होगा कि सुप्रीम लीडर नहीं होगा, क्योंकि ईरान का पोस्ट रेवोल्यूशन स्ट्रक्चर ही ऐसा है उसमें। तो आयतुल्लाह ख़मेनाई ख़ुद किसी को नामज़द कर दें वो एक अलग बात है और वो हट जाएं, या ईरान की जो हुकूमत है वो रिज़ाइन कर दे और वो हट जाए। लेकिन एक जंगी सूरत हाल में किसी हुकूमत का रिज़ाइन कर देना, एक जंगी सूरत हाल में सुप्रीम लीडर के रिज़ाइन करने का मतलब मज़ीद डीमोरलाइजेशन है। और एक ऐसी नेशन जो पिछले 40 साल से सैंक्शंस में रही हो वो रेजिस्ट कर रही है। पूरी दुनिया में वो आइसोलेटेड खड़ी है, ना दोस्त उसके कोई हैं इर्द गिर्द, ना और दुश्मन जो है वो यूनाइटेड हैं उसमें। आप देख लें, तुर्किया की खामोशी आपको मानाखेज़ नहीं लग रही, अफ़गानिस्तान की खामोशी आपको मानाखेज़ नहीं लग रही, जो भी बाकी अरब कंट्रीज़ हैं उसकी लिप सर्विस के अलावा और क्या चीज़ें हैं? एक रेजोल्यूशन OIC का हो गया, काम हो गया। इसराइल आज रात या कल रात में क्या होता है सिचुएशन उसमें। और मेरा ख्याल है ईरान ने जो 100 के करीब मिसाइल वो किए हैं, ईरान मेरा ख्याल अब सेलेक्टिव स्ट्राइक कर रहा है। उसे पता है कि अगर हमने 1000 मिसाइल दाग दिए तो उसके बाद उनके पास क्या रहेगा, क्योंकि ज़ाहिर है इसराइल ने तो रिटेलिएट करना है। इसराइल जो धमकी दे रहा है वो बहुत मानाखेज़ है, वो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का भी हिस्सा हो सकती है कि ईरान को जला के रख देंगे। अब वो तरीक़ा तो सिर्फ न्यूक्लियर ऑप्शन के थ्रू हो सकता है। मुझे नहीं लगता कि इस हद तक चीज़ जाएगी, क्योंकि इसके बाद तो फिर पूरा ख़ित्ता ही उसकी लपेट में होगा। तो उस हद तक तो मुझे नहीं लगता। जहाँ रिजीम चेंज की बात हो रही है उसके बाद तो कुछ बचेगा ही नहीं। रिजीम चेंज तो अलग चीज़ है, लेकिन रिजीम चेंज जो है विद इन ईरान, इससे पहले भी अमेरिका CIA सपोर्ट करती रही है बहुत से ग्रुप्स को। पिछले साल भी ये वो बात आई थी। ईरान के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, जो मौजूदा रिजीम के साथ प्रॉब्लम है और पोस्ट रेवोल्यूशन रही है, वो ये कि उन्होंने एक बिल्कुल बंद दायरे में रहे हैं। ना वहाँ आज़ादी इजहार है, आज़ादी राय है, पॉलिटिकल उस तरीके से फ्रीडम नहीं है। जो भी फ्रीडम है वो विद इन अंडर सुप्रीम लीडर ही रहता है, उससे आगे नहीं जाती बात उसमें अंदर। हालांकि इलेक्शंस उनके यहाँ हर 5 साल बाद होते हैं और रिफॉर्मिस्ट भी आए हैं, ऐसा नहीं है कि रिफॉर्मिस्ट नहीं आए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसी मूवमेंट अगेंस्ट रिजीम चलेगी कि जिसमें यह कहा जाएगा कि इजराइल से हमें लड़ाई नहीं करनी, अमन करना है। इजराइल और ईरान दोनों का बुनियादी मौक़िफ़ यही है, वो इजराइल को तस्लीम करने को तैयार नहीं है, बल्कि उनके वजूद को तस्लीम करने को तैयार नहीं है।
اور اسرائیل یہ سمجھ رہا ہے کہ ایران کی موجودگی جو ہے ان کے سروائیول کے لیے کر رہا ہے، اور جو طوفان مچایا ہوا ہے، مطلب کلیکٹیولی پوری دنیا، آپ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں یا اسرائیل کے خلاف کھڑے ہیں؟ جو مینٹل ٹراما اس وقت اور جو تکلیف ہو رہی ہے پوری دنیا کو، وہ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ لوگ کس طرح سے اسرائیل کو اس وقت سپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ غزہ کے اوپر ایک سیکنڈ علینا، غزہ کے اوپر دیکھیں نا آپ، جی پورے ویسٹرن میڈیا میں آپ لفظ غزہ نہیں لکھ سکتے۔ یہ پوری دنیا کا فریڈم آف ایکسپریشن پر تماچا ہے کہ آپ غزہ نہیں لکھ سکتے، آپ فلسطین نہیں لکھ سکتے، آپ ان کے حق میں بات نہیں کر سکتے، اور یہی ایرانینز ہے، اور یہ امریکنز کا اس سے پہلے بھی رہا ہے، اس سے پہلے جب کامونسٹ اور اینٹی کامونسٹ رہا ہے۔ فخر سے پوچھا جائے، فخر اب فلسطین نہیں نا، اب تو آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، ہم نے دیکھا ایک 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 کر کے اسرائیل کہیں رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، ایران تک جو پہنچے ہیں، کیا یہ یہیں پر سمٹ کے رہ جائے گی یا یہ بڑی جنگ، بڑی لڑائی کی طرف مزید پھیل سکتی ہے؟ بہت شکریہ علینا۔ دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ اسرائیل کے جو اہداف ہیں وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں۔ وہ لبنان، غزہ کے بعد ایران آگے ہیں، مزید بھی آگے جا سکتا ہے، لیکن فی الحال جو اگر دیکھا جائے، جو اوورآل جو ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے حوالے سے جو ان کی باتیں ہوئی، یا جو نیتن یاہو نے اپنی قوم سے خطاب کیا، جو ویڈیو میسج بھیجا ہے، اس سے بظاہر یہی لگتا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے لیے جو اپنے 4 ٹارگٹ سیٹ کیے تھے، اس میں بنیادی طور کے اوپر یہی تھا کہ ایران کے جو نیوکلیئر جو پروگرام ہے اس کو ڈسمینٹل کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے بیلسٹک میزائل کیپیبلٹی ہیں اس کو بھی ڈسمینٹل کرنا ہے، اور تیسرا پھر یہ تھا کہ ایسی ایران کے پاس دفاعی قوت نہ رہے کہ وہ اسرائیل کے لیے کوئی آگے خطرہ بن سکے، اور چوتھا یہ کہ لانگ ٹرم کے لیے ایران کو جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس سے محروم کرنا ہے۔ یہ جو 4 ٹارگٹس ہیں جو کہ نیتن یاہو یا ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر وہ بھی انہوں نے اپنی قوم کو بتایا کہ ہمارا مقصد یہی تھا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو 4 اہداف ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے ایران کو یہ پہلے ہی بتایا تھا کہ ہم آپ کی سویلین جو لیڈرشپ ہے اس کو ٹارگٹ نہیں کریں گے، اور نہ ہی آپ کی کوئی سویلین آبادی کو ٹارگٹ کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر ہماری جو اسرائیل کے اوپر سویلین آبادی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا تو پھر نہ صرف یہ کہ اسرائیل جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ایران کی اس کو بھی ہٹ کرے گا، اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی اسٹریٹجک جو امپورٹنس کی جتنا بھی انفراسٹرکچر ہے، چاہے وہ آئل ریفائنریز ہوں یا وہ یہ ان تمام کو بھی ہٹ کیا جائے گا۔ اب جو کل کی صورتحال ہے، جو ایران نے جوابی حملہ کیا ہے، اس کے بعد جو بظاہر اگر آپ اسرائیلی میڈیا دیکھیں اور جس طرح سے ڈسٹرکشن ہوئی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ایران نے یہ جو 100 بیلسٹک میزائل مارے ہیں، یہ اس میں سے زیادہ تر گو کہ جو آئرن ڈوم کے ذریعے وہ ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی ایک اچھی خاصی تعداد میں اسرائیل کو ہٹ کیا گیا ہے۔ تو اس بنیاد کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل اس کو مزید آگے جو ریٹیلیٹ بھی کرے گا، جو ایران کے اوپر حملہ بھی کرے گا، لیکن یہ ساتھ اسرائیل یہ بھی سمجھتا ہے کہ صرف جو اٹیک کرنے سے یا جو ایران کی جو نیوکلیئر جو پاور پلانٹس ہیں ان کے اوپر حملہ کرنے سے ہمارے جو مقاصد ہیں حل نہیں ہوں گے۔ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ جو رول ہوگا وہ امریکہ کا ہی ہوگا۔ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ جو ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انہوں نے جو میڈیا سے بات کی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ اس ریالٹی کو سمجھتے ہیں کہ ایران کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے ہم اکیلے کوئی ملٹری پاور یا کائنیٹک آپریشن کے ذریعے یہ ختم نہیں کر سکتے، اس کے لیے ہمیں پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ ایک مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھنا ہوگا، اور اس کے لیے امریکہ کو ہی اہم کردار ادا کرنا ہوگا، ادروائز اس کا جو حل ہے وہ نہیں نکل سکتا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی سجیسٹ کیا کہ جیسے ساؤتھ افریقہ یا لیبیا کا ایک سلوشن تھا اسی طرح ہی الٹیمیٹلی کرنا پڑے گا۔ تو یہ جو ایران کے اوپر جو اٹیک کیا گیا ہے یہ دراصل ایک پریشر ٹیکٹک بھی ہے، اور ایران کو مجبور کرنا بھی ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے۔ آپ اگر کل صدر ٹرمپ کا جو بیان دیکھیں کہ 60 ڈیز میں نے ان کو ٹائم دیا تھا، آج 61 ڈے ہے، ایران کو پہلے ہی اس کے مذاکرات کے حوالے سے بیٹھنا چاہیے تھا۔ تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ ایک حد سے زیادہ نہیں بڑھے گی، اور دونوں جو ہے یہ ایک ریالٹی کو جانتے ہیں، نہ اسرائیل اور نہ ہی اسرائیلی جو قیادت ہے وہ یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ سویلین آبادی کے اوپر ایران اس طرح حملے کرے۔ ایران کو اتنا کرپل کر دینا ہے کہ وہ مجبوری کی حالت میں اور ڈیفینسو پوزیشن پر آ کر ٹیبل پہ بیٹھے، مجبور ہو جائے بیسکلی۔